بین الاقوامی پابندیوں، حکومتی مراعات کے خاتمے اور ڈگمگاتی معیشت، لیکن اس کے باوجود ایران کی آرٹ مارکیٹ نئی بلندیوں کو چھو رہی ہے اور اس صنعت کی ترقی کے باعث ایران کی عمرہ سرمایہ کاری کے لیے مقامی آرٹسٹوں کے فن پاروں میں خصوصی دلچسپی لے رہے ہیں۔ بین الاقوامی مارکیٹ میں بھی ایران کے فن پاروں نے ایک طوفان برپا کر رکھا ہے۔ 74 سالہ فنکار پرویز تنولی، جن کے فن پارے اس وقت نیو یارک کے میوزیم آف ماڈرن آرٹ، لندن کے ٹیٹ ماڈرن اور سیول اولمپک پارک میں آراستہ ہیں، نے دبئی میں منعقد ہونے والی کرسٹیز آکشن میں اپنے فن پارے 2.8 ملین $ میں فروخت کیے، جو ایک ایرانی فن پاروں کی سب سے بڑی فروخت ہے۔ ایران ایک ایسا ملک جہاں 2010 سے مہنگائی کی شرح میں ماہانہ 13.2% کا اضافہ ہو رہا ہے، لیکن ان تمام حقائق کے باوجود ایرانی عوام کے حوصلے بلند ہیں اور وہ اپنی معیشت کی ترقی کے لیے دیگر ذرائع میں سرمایہ کاری کے راستے تلاش کر رہے ہیں۔ اب کچھ سرمایہ آرٹ میں بھی لگ رہا ہے۔ ہمارے ملک میں بہت پیسہ ہے جو اس سے قبل صرف تعمیرات میں ہی لگایا جاتا تھا، تاہم اب اس کا کچھ حصہ آرٹ کی صنعت کی طرف منتقل ہو رہا ہے۔ ایران میں عام اشیاء کے استعمال کی چیزوں میں تیزی سے اضافے کے باعث وہ عام عوام کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہیں، لیکن ایران کی آرٹ کی صنعت کچھ اور ہی تصویر پیش کر رہی ہے، جس کے باعث یہاں کے فنکار اسے ایک حیران کن ملک کا نام دے رہے ہیں۔ اس میں کوئی بعید بھی نہیں، کیونکہ ایک ایسا ملک جہاں روٹی کی قیمت راتوں رات ڈبل ہو جائے، جہاں تعمیرات اور اسٹاک مارکیٹ کے شعبے میں دور دور تک سرمایہ کاری کا نشان نہیں، وہاں آرٹ کے شعبے میں محفوظ سرمایہ کاری کسی معجزے سے کم نہیں۔